فقد قال الله تبارك وتعالى في القرآن الكريم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها النبي إنا أرسلناك شاهدا. صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم. سچا ہمارا خالق اور سچا ہمارا مالک کے سوا اس واحد یکتا کی کوئی عبادت کے لائق نہیں، اور سچے اس کے پیارے حبیب آپ کے اور میرے آقا مولا خاتم النبیین حضرت سیدنا و مولانا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کہ جن کے ذکر کی اس خوبصورت محفل میں میں اور آپ حاضر ہیں. الحمدللہ ہمارے شیخ کامل کے ارشادات سے آپ سب نے استفادہ کیا. اللہ تعالی ہم سب کو اس محفل ذکر مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی برکات سے استفادہ کرنے کی توفیق عطا فرمائے. الحمدللہ بھکر میں ذکر مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی یہ خوبصورت محفل اللہ تعالیٰ اپنی بارگاہ میں قبول فرمائے. حضور علیہ السلام کا ذکر سننے کی خاطر ذات رسالت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے متعلق عقیدے کو اور عقیدت کو مضبوط کرنے کی خاطر آپ سب یہاں جمع ہیں. حضور علیہ السلام کی شان کو قرآن کریم میں جا بجا اللہ بیان فرماتا ہے. وہ کہا نہ اعلیٰ حضرت نے کہ اے رضا خود صاحب قرآن ہے مدعی حضور، تجھ سے کب ممکن ہے پھر مدحت رسول اللہ کی. جا بجا قرآن میں اللہ تعالیٰ میرے آقا کی شانوں کو بیان فرماتا ہے. کہیں حضور کی صورت کا ذکر، کہیں حضور کی سیرت کا ذکر، کہیں حضور کے اقوال کا ذکر کہ حضور علیہ السلام کے قول کو اللہ کریم اپنا قول کہہ رہا ہے. وَمَا يَنْتِقُ عَنِ الْهَوَىٰ إِنْ هُوَ إِلَّا وَحْيٌ يُوحَىٰ. کبھی حضور علیہ السلام کی سیرت طیبہ کا ذکر، کہیں حضور علیہ السلام کی ولادت کا ذکر، کہیں حضور کی بعثت کا ذکر. قرآن کریم میں جا بجا اللہ تعالیٰ میرے آقا کی شان کو اور مقام کو بیان فرماتا ہے. میں نے جو مقام تلاوت کیا اللہ تعالیٰ اس میں بھی میرے حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بے مثال شان کو بیان فرما رہا ہے. یا ایہا النبی انا ارسلناک شاہدا. آپ نے بھرپور توجہ رکھنی ہے گفتگو پہ، مختصر وقت ہے، پھر ہم نے نماز عصر یہاں باجماعت ادا کرنی ہے. بھرپور مجھے ایک ایک لفظ پہ آپ کی توجہ درکار ہوگی. یا ایہا النبی انا ارسلناک شاہدا. اللہ تعالیٰ نے فرمایا اے میری غیب کی خبریں دینے والے حبیب علیہ السلام. یا ایہا النبی، اب اگر اس کا ترجمہ پڑھنا چاہے، بعض جگہیں ایسی ہیں جہاں آپ ترجمہ اٹھائیں گے تو یا کا ترجمہ بھی اے لکھا ہوگا، ایہا کا بھی یہی ترجمہ لکھا ہوگا، آگے بھی ترجمہ لکھا ہوگا، لیکن نبی کا ترجمہ خالی نبی کر کے گزر جائیں گے. مجھ سے پوچھو کہ جب سب ترجمہ کر رہے ہو تو لفظ نبی کا ترجمہ کیوں نہیں کر رہے؟ نبی کا ترجمہ بھی بتاؤ نا، نبی کا ترجمہ کرتے ہوئے کیوں کترا رہے ہو؟ یقیناً پہلے جب میں نے بھی یہ دیکھا میں سمجھا کہ شاید ترجمہ کرنے والے کی عربی کمزور ہے جس وجہ سے نبی کا ترجمہ نہیں کر پا رہے، لیکن بکر والو بڑا غور کیا میں نے پھر اس نتیجے پہ پہنچا کہ اگر عربی کمزور ہوتی تو باقی سارا ترجمہ بھی تو نہ کر پاتے نا، نبی کا ترجمہ ہی نہیں کر پا رہے. پتہ چل رہا ہے مسئلہ عربی کی کمزوری کا نہیں، مسئلہ ایمان کی کمزوری کا ہے. کیونکہ نبی کہتے ہی اس کو ہے جو غیب کی خبریں دینے والا ہوتا ہے. اگر نبی کا ترجمہ صحیح سے کر دیا تو پھر یہ جو منجن بیچ رہے ہو یہ کہاں جا کے بیچو گے؟ نبی کہتے ہی اس کو ہے جو غیب کی خبریں دینے والا ہوتا ہے. یا ایہا النبی، اے میری غیب کی خبریں دینے والے حبیب علیہ السلام. اب یاد رکھیے گا، نبی صرف عام خبر دینے والے کو نہیں، نبی غیب کی خبر دینے والے کو کہا جاتا ہے. نبی سے کوئی موسم کے حالات تو نہیں پوچھتا یا ملک کے باقی حالات تو نہیں پوچھے جاتے، نبی وہاں کی خبر دیتا ہے جہاں عام انسان کی عقل ختم ہو جاتی ہے،
جہاں عام انسان کی عقل پہنچ نہیں پاتی، جہاں عام انسان غواص سے خمسہ جواب دے جاتے ہیں، آنکھ دیکھ نہیں سکتی، کان سن نہیں سکتے، ناک سونگ نہیں سکتی، زبان چکھ نہیں سکتی، ہاتھ چھو نہیں سکتے، جہاں حواس سے خمسہ جواب دے دیتے ہیں انسان کے، وہاں سے آگے کی خبر نبی دیا کرتا ہے. اچھا یہ تو سوال بھی بہت چھوٹا ہے. بکر والو اگر کوئی تم سے یہ کہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو علم غیب نہیں ہے، یا اگر کوئی تمہیں اس سوال میں الجھانا چاہے کہ رسول اللہ علیہ السلام کو علم غیب ہے یا نہیں، اس میں تمہیں کنفیوز کرنا چاہے، کوئی علم کے اضافے کے لیے سوال کرنا چاہے، وہ تو بہت اچھا ہے. لیکن اگر کوئی کنفیوز کرنے کے لیے تمہارے ذہنوں میں یہ سوال ڈالنا چاہے، یا اس میں تمہیں شک میں مبتلا کرنا چاہے کہ نبی علیہ السلام کو علم غیب ہے یا نہیں، یہ تو سب سے بڑی بے وقوفی ہے اور جہالت کی بات ہے یہ کرنا کہ نبی کو علم غیب ہے یا نہیں. آپ کے میرے یا دنیا کے کسی بھی اسکول کے، کسی بھی یونیورسٹی کے، بڑے سے بڑے ادارے کے علم کا سورس، ہم انسان کا علم کا سورس اسکول ہوگا، مدرسہ ہوگا، کالج ہوگا، یونیورسٹی ہوگی، لیکن نبی کے علم کا سورس وہی ہوتا ہے. نبی کا جتنا علم ہوتا ہے وہ وہی سے آتا ہے. عام انسان کے علم کا سورس دنیا کا کوئی ادارہ ہوتا ہے اور نبی کے علم کا سورس وہی ہوتا ہے. اب مجھے بتائیے وہی کہاں سے آتی ہے؟ وہی کا تعلق عالم غیب کے ساتھ ہے. نبی کا علم کا سورس وہی ہے اور وہی کا تعلق عالم غیب کے ساتھ ہے. تو پھر یہ کیسا سوال ہے کہ نبی کو علم غیب ہے یا نہیں، جب خود مان رہے ہو نبی کے علم کا سورس وہی ہے اور وہی کا تعلق عالم غیب سے ہے؟ تو نبی علم نبوت کی تو ابتدا ہی علم غیب سے ہوتی ہے، عالم غیب سے ہوا کرتی ہے. اللہ کے نبی کو علم غیب ہے یا نہیں، یہ تو چھوٹا سوال ہے، یہ بہت چھوٹی فکر والا ہی کر سکتا ہے. اللہ کا نبی ہوتا ہی وہ ہے، نبی کہتے ہی اس کو ہے جو غیب کی خبریں دینے والا ہوتا ہے، جو غیب کی خبریں دیتا ہے. اللہ اکبر. اور اگر رسول اللہ علیہ السلام کا علم دیکھنا چاہو، یا ایھا النبی پہ، آگے جلدی سے کلام کرنے سے پہلے اگر تھوڑا سا کلام نبی پہ کیا جائے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا علم دیکھنا چاہو. اور ویسے بھی یاد رکھیے گا، یہ رسالت بھی ایک پروسیس ہوتا ہے. اللہ رسول سے کلام کرتا ہے، اب اس کلام کا تعلق تو عالم غیب سے ہے نا، جو رسول ہم تک پہنچاتا ہے. رسالت ایک پروسیس ہے، اللہ رسول سے کلام فرماتا ہے، رسول وہ کلام ہم تک پہنچاتا ہے. اب بتائیے کیا وہ جہاں سے کلام آ رہا ہے، کیا وہ جہاں سے علم آ رہا ہے، کیا وہ عالم غیب ہے یا نہیں ہے؟ وہ عالم غیب ہے تو یہ سوال ہی کیسا ہے، یا یہ بات ہی کیسی ہے کہ نبی کو علم غیب ہے یا نہیں ہے؟ اچھا ایک تو یہاں یہ کہ علم عالم غیب سے آ رہا ہے، اور ایک اس رسالت کے پروسیس پہ اور بات سن لو. اللہ رسول سے کلام کرتا ہے اور رسول وہ ہم تک پہنچاتا ہے، اس پروسیس کو رسالت کہا جاتا ہے. رسول اللہ کے پیغام کو ہم تک پہنچاتا ہے. اب آپ مجھے بتائیے، آج اکثر لوگ یہ بھی باتیں کرتے پھرتے ہیں نا، عقیدے پہ ڈاکے مارتے ہیں جب مختلف انداز میں، وہاں یہ بھی کہتے ہیں نا، اچھا صرف یہ نہیں کہ ہم ایسی بات کر کے نکل جائیں گے، اگر اس عنوان پہ کلام کریں گے تو اس عنوان پہ قرآن و حدیث سے انشاءاللہ اپنا عقیدہ ثابت کر کے اٹھیں گے اور میرے وہ بیانات یقیناً سنے جا سکتے ہیں، اس عنوان پر بھی بہت ہے. لیکن اگر کوئی یہ کہتا ہے، کیونکہ ضمن بات آ گئی کہ رسول اللہ علیہ الصلوۃ والسلام کو وسیلہ بنانے کی ضرورت نہیں ہے، ہم ڈائریکٹ اللہ سے بات کریں گے، ہم ڈائریکٹ اللہ سے کلام کریں گے، یقیناً اللہ سنتا ہے. مجھ سے مانگو میں تمہیں عطا کروں گا، یقیناً اس کو زبان سے کہنے کی ضرورت نہیں، وہ تو دل کی صدا بھی سنتا ہے، دل بھی اس کی طرف متوجہ ہو جائے اور فریاد کر دے تو وہ سنتا بھی ہے اور عطا بھی فرماتا ہے. لیکن جس شرارت میں تم ڈنڈوس میں مارتے ہو کہ رسول اللہ علیہ السلام کے وسیلے کی ضرورت نہیں، ہم ڈائریکٹ باتیں کریں گے، کبھی ایسے کرنے والے سے پوچھنا کہ کیا اللہ نے کبھی تم سے ڈائریکٹ بات کی؟ وہ کہے گا نہیں. کہا کہ پھر جو بات بات پہ کہتے ہو، اللہ نے یہ کہا، اللہ نے یہ کہا، اللہ نے یہ کہا، یہ کہاں سے لے کے آئے ہو؟ وہ کہے گی ارے بعد انسان، تمہیں پتا نہیں ہے اللہ رسول سے کلام کرتا ہے اور رسول وہ کلام ہم تک پہنچاتا ہے، اور اللہ قرآن میں سورہ بقرہ میں فرماتا ہے کسی بندے کی یہ مجال نہیں ہے کہ اللہ اس سے کلام کرے. وہ یہ نہیں فرماتا کہ اللہ کی نہیں، وہ کہتا ہے کسی بندے کی یہ مجال نہیں ہے کہ اللہ اس سے کلام کرے. اب اگر یہاں ذہن میں سوال آئے کہ یا اللہ اگر تو کلام کر لے، کہا ہماری شان یہ ہے کہ ہم جس سے کلام کرے وہ نبی بن جاتا ہے. یعنی آیت تو یہ ہے کہ جس کا اللہ کی شان نہیں، کسی بندے کی یہ مجال نہیں کہ اللہ کلام کرے، لیکن اب اللہ کی شان کیا ہے؟ اللہ جس سے بات کرے، براہ راست فرمائے، آواز سے فرمائے، فرشتے کے ذریعے فرمائے، جس سے بھی وہی فرمائے، جس سے بھی کلام کر لے وہ نبی بن جاتا ہے. اور حقیقت نبوت بھی یہ ہے کہ اللہ جس سے کلام کرتا ہے. اب لاؤ ان لوگوں کو جو کہتے ہیں نبی رسول اللہ کا وسیلہ کی ضرورت نہیں، ہم ڈائریکٹ ہی باتیں کریں گے، وہ سن سکتا ہے، لیکن جس شرارت میں تم کہہ رہے ہو، بتاؤ اللہ نے کبھی تم سے
تیرے باپ کی جواب ہے نہیں کی وہ کہتا ہماری شان ہی یہ ہے ہم عام لوگوں سے باتیں ڈائریکٹ نہیں کرتے ہم جس سے کلام کریں وہ نبی بن جاتا ہے اب حضور خاتم النبیین ہے ہم اور حقیقت نبوت بھی یہ ہے کہ اللہ جس سے کلام کرتا ہے اور پھر ہم نبی کے ذریعے سے رسول کے ذریعے سے لوگوں سے کلام کرتے ہیں سوال یہ ہے کہ کیا اللہ خود کلام نہیں کر سکتا جواب یہ ہے وہ قادر ہے وہ کلام کر سکتا ہے لیکن یہ اس کی شان ہے کہ وہ جس سے کلام کرے وہ نبی بنتا ہے اور پھر نبی کے ذریعے سے وہ لوگوں سے کلام کرتا ہے بکر والوں آج کے بعد کوئی کہنا نبی کے ذریعے کی ضرورت نہیں اس سے کہنا عقل کے یتیم جب وہ قادر ہو کے جب وہ اللہ ہو کے نبی کے ذریعے کے بغیر تجھ سے بات نہیں کر رہا تو تو بندہ ہو کے نبی کے وسیلے کے بغیر اس تک پہنچے گا دامن مصطفیٰ تھاما تو خدا ملے گا دامن مصطفیٰ تھامے بغیر کوئی چارہ نہیں ہے اللہ اکبر آپ نے قرآن یہ بچے بچے کو آیات یاد ہے الرحمن علم القرآن خلق الانسان علمہ البیان آپ کو پتا ہے مفسرین نے کہا کہ یہ آیت حضور علیہ السلام کی شان میں نازل ہوئی ہے یہ آیات حضور علیہ السلام کی شان میں نازل ہوئی ہے اللہ اکبر الرحمن وہ رحمان علم القرآن جس نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو قرآن سکھایا اب آپ بولیں گے ہمیں نہیں سکھایا بھائی رسول اللہ علیہ السلام نے قرآن اللہ سے سیکھا براہ راست اللہ نے اگر قرآن سکھایا تو رسول اللہ علیہ السلام کو سکھایا پھر رسول اللہ علیہ السلام نے صحابہ کو سکھایا صحابہ نے تابعین کو سکھایا انہوں نے تبع تابعین کو سکھایا آگے چلتے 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 سلسلہ آج پہنچا مجھے میرے استاد نے وہ میدان دیا آپ کو آپ کے استاد سے وہ میدان ملا لیکن اگر اللہ نے براہ راست کسی کو قرآن سکھایا تو ذات رسالت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم وہ رسول اللہ علیہ السلام کی ذات اقدس ہے اور یہاں پر کہا اگر کوئی کہے کہ جبرائیل امین کا آنا تو یہ تو ان کی ایک سعادت تھی کہ ان کو سعادت ملتی تھی ورنہ حروف مقطعات کو دیکھ لو یا دیگر قرآن کے کئی علوم ایسے ہیں جن میں مفسرین نے کہا اور اعلی حضرت نے اس میں تفصیل کا تذکرہ کیا کہ کئی علوم ایسے ہیں بے شمار علوم ایسے ہیں جو اللہ اور اس کے رسول کے درمیان راز ہیں کسی تیسرے کو اس کی خبر نہیں ہے کسی تیسرے کو اس کی خبر نہیں ہے الرحمن علم القرآن یہاں محدث ابن جوزی نے بھی کہا علامہ علاء الدین بغدادی خازن میں کہتے ہیں حضرت شاہ عبد الحق محدث دیل علامہ علاء الدین بغدادی اور محدث ابن جوزی اور دیگر کئی مفسرین نے کہا امام قرطبی نے بھی کہا کہ یہ آیات اور دیگر کئی مفسرین کہتے ہیں کہ یہ آیات سورہ رحمان کی یہ پہلی آیات رسول اللہ علیہ السلام کی شان میں ہے الرحمن ورحمن علم القرآن جس نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو قرآن سکھایا اللہ اکبر علمہ البیان پھر جس نے رسول اللہ علیہ السلام کو بیان سکھایا اور خلق الانسان خلق انسان میں کہا انسان سے مراد رسول اللہ علیہ السلام کی ذات اقدس ہے اور علمہ البیان کہ اللہ نے بیان سکھایا اس سے مراد یہ ہے کہ اللہ نے رسول اللہ علیہ السلام کو تمام علم عطا فرمایا اور بیان سکھایا اللہ اکبر اب یہاں پر آپ کی بھرپور توجہ درکار ہے بھرپور توجہ آپ حضرات کی درکار ہے رسول اللہ علیہ السلام کی شان کا یہاں سے اندازہ لگاؤ قرآن تس کون اللہ کون سکھا رہا ہے رسول اللہ علیہ السلام کو اللہ سکھا رہا ہے اب اگر کسی کو یہاں سے قرآن پڑھنا ہو وہ یہاں سے اٹھے گا عیدگاہ المعاد المحمدی العالی کے ادارے میں آ جائے گا وہاں سے علم قرآن حاصل کرے گا جہاں علم قرآن سیکھے گا وہاں سے سیکھ لے گا جتنا علم وہاں موجود ہے وہاں سے حاصل کرے گا پھر وہ لاہور چلا جائے گا کسی مدرسے میں اہل سنت کا پکا مجدد القسانی اور اعلی حضرت کے فکر کا ادارہ ڈھونڈے گا اگر صحیح سنی ہوا جب وہ ادارہ مل جائے گا وہاں پر قرآن کا علم حاصل کرے گا جتنا وہاں موجود ہوا وہاں سے لے لے گا پھر وہ بھکر آ جائے گا یہاں پوچھے گا کہ بتاؤ کوئی ایسا ادارہ ہے جو مجدد البسانی کی فکر پہ قائم ہو جو امام احمد رضا کی فکر پہ قائم ہو جو ابو منصور ماتوریدی نے جو عقائد واضح کی ہے ان میں ڈنڈی نہ مارتا ہو جو پکا سنی ادارہ ہو وہاں پر جا کے بیٹھ جائے گا وہاں سے علم حاصل کرے گا پھر کراچی چلا جائے گا پھر الازہر چلا جائے گا پھر مصر میں جائے گا شام میں جائے گا دیگر مقامات پہ جائے گا اور جا کے علم دین علم قرآن حاصل کرے گا پوری دنیا کے مدرسوں میں جتنا علم ہے وہ حاصل کر لے گا اس کے بعد بھی کیا وہ کہہ سکتا ہے کہ مجھے قرآن کا تمام علم آ گیا
جواب یہ ہے کہ وہ یہ نہیں کہہ سکتا. اب اللہ فرما رہا ہے کہ میں نے اس قرآن میں ہر غیب کا ذکر کیا ہے. اللہ فرماتا ہے زمین و آسمان کا کوئی غیب ایسا نہیں ہے جس کا ذکر قرآن میں موجود نہ ہو. پھر اللہ فرماتا ہے ولا رطب ولا یابس الا بخطاب مبین, کوئی خشک اور تر چیز ایسی نہیں ہے جس کا علم قرآن میں موجود نہ ہو. پھر اللہ فرماتا ہے کوئی چھوٹی یا بڑی چیز ایسی نہیں ہے جس کا ذکر قرآن میں موجود نہ ہو. اب قرآن کا دعویٰ ہے کہ کوئی بڑی سے بڑی چیز ایسی نہیں جس کا علم قرآن میں نہیں ہے, کوئی چھوٹی سے چھوٹی چیز ایسی نہیں جس کا علم قرآن میں نہیں ہے, کوئی خشک یا تر چیز ایسی نہیں جس کا ذکر قرآن میں موجود نہیں ہے. اور پھر قرآن کا یہ دعویٰ ہے کہ زمین و آسمان کا ہر غیب اس قرآن میں موجود ہے. اب میں سوال کرتا ہوں, قرآن نے بتا دیا کہ ہر غیب قرآن میں ہے, جواب یہ ہے یہاں قرآن بیان کر چکا ہے. اب بتاؤ رسول اللہ کو قرآن کس نے سکھایا؟ الرحمن علم القرآن, وہ رحمان ہے جس نے رسول اللہ علیہ السلام کو قرآن سکھایا. عیدگاہ کوئی آئے گا پورا علم نہیں ملے گا, الازہر کوئی جائے گا پورا علم نہیں ملے گا, جامعہ نظامیہ میں کوئی جائے گا پورا علم نہیں ملے گا, بڑی سے بڑی یونیورسٹی میں کوئی چلا جائے گا, جتنا قرآن کا علم وہاں ہے اتنا مل جائے گا. اب اللہ فرما رہا ہے ہم نے ہر غیب قرآن میں رکھا. اب بتاؤ یہ تو ہو سکتا ہے عیدگاہ میں پڑھنے والے سے علم رہ جائے, اور بالکل ہوگا, یہ تو ہو سکتا ہے الازہر میں جتنا علم ہے وہاں پہ نہ مل جائے باقی رہ جائے, یہی ہوگا, لیکن اللہ سکھائے تو کچھ رہ سکتا ہے؟ کوئی ایسا قرآن کا علم ہے جو اللہ کے پاس نہ ہو؟ جتنا عیدگاہ میں ہے وہاں سے ملے گا, جتنا نظامیہ میں ہے وہاں سے ملے گا, جتنا الازہر میں ہے وہاں سے ملے گا, لیکن اللہ کی بارگاہ میں کوئی علم ایسا ہے جو نہ ہو؟ اللہ نے یہاں مطلق کہا کہ ہم نے علم سکھایا, یہ نہیں فرمایا اتنا سکھایا یا اتنا سکھایا. پہلے کہا ہر غیب قرآن میں رکھا, اور پھر کہا خود رسول کو سکھایا. تو ڈھکوسلے نہ مارو, یہ عقیدہ علی الاعلان بیان کرو کہ اگر ہر غیب قرآن میں موجود ہے, اگر قرآن کا یہ دعویٰ سچا ہے جیسا کہ سچا ہے, تو پھر یہ بھی مانو لا جس کو اللہ نے خود قرآن سکھایا اس حبیب خدا سے کوئی خشک چیز نہیں چھپی, کوئی تر چیز نہیں چھپی, کوئی چھوٹی چیز نہیں چھپی, کوئی بڑی چیز نہیں چھپی. ہر غیب کا مظہر عطم اللہ نے مصطفیٰ کو بنایا ہے. اب آپ میں سے وہ حضرات جو ٹیلی فون پہ مصروف نہیں ہیں وہ اس بات پر ضرور توجہ کر لیں, جو ٹیلی فون سے مصروف ہیں ان کو یقیناً باہر جا کے کھلی فضا میں بیٹھنا چاہیے, مجلس کا ماحول گندا نہیں کرنا چاہیے. بڑے غور سے میری بات کو سن لیں. اللہ اکبر. اب یہاں پر سوال آپ یہ کریں گے کہ کیا حافظ قرآن کو سارا علم غیب پھر آ جانا چاہیے, یا پھر حافظ قرآن کو بھی علم غیب آ جانا چاہیے, اور وہ حافظ قرآن جس نے بیسیوں تفاسیر پڑھ لی عالم قرآن بھی ہے اس کو تو پھر سارا علم آ جانا چاہیے؟ تو جواب اس کا یہ ہوگا کہ اللہ تعالیٰ نے خود قرآن کریم میں فرمایا, اے میرے حبیب علیہ الصلوۃ والسلام, جب فرمایا نا کہ اس میں ہر غیب کا ذکر ہے, فرمایا میرے حبیب علیہ الصلوۃ والسلام لوگوں کے آگے وہ بیان کیجئے جو ان کے لیے بھیجا گیا, جو ان کے لیے نازل کیا گیا, جو ان کے لیے بھیجا گیا. اب مبصرین نے یہاں تبصرہ کیا, مبصرین کہتے ہیں اس سے مراد یہ ہے کہ قرآن کریم کے کئی علوم ایسے ہیں جو صرف رسول اللہ علیہ الصلوۃ والسلام کو اللہ نے عطا فرمایا, جو خالصتاً حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے لیے ہے, لیکن لوگوں کے لیے حکم کیا گیا, لوگوں کے لیے وہ بیان فرمائیں کہ جو ان کی تبلیغ کے لیے, ان کی ہدایت کے لیے, ان کے لیے نازل کیا گیا. باقی تمام علوم جو غیب کا ذکر ہے, کئی علوم ایسے ہیں جو صرف اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے درمیان راز ہے. اللہ اکبر, کیا شان ہے یار میرے مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی. اچھا اب یاد رکھیے حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے علم کا سورس کیا ہے. جب ہم حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے القاب کا ذکر کرتے ہیں تو اکثر ایک لقب کا استعمال ہوتا ہے نا, کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم امی ہیں, امی کا لقب استعمال ہوتا ہے. اب یہ حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی بہت بڑی شان ہے, یہ رسول اللہ علیہ الصلوۃ والسلام کے علم کی بہت بڑی دلیل ہے. حضور علیہ الصلوۃ والسلام کا امی ہونا یہ رسول اللہ علیہ الصلوۃ والسلام کے کائنات کے سب سے بڑے عالم ہونے کی دلیل ہے. اب اس کا کوئی من گھڑت ترجمہ کرے وہ ترجمہ کر لے جو دیگر لوگوں کے لیے استعمال کیا جائے گا, جو عام لوگوں کے لیے ترجمہ اس کا کیا جائے گا وہی کوئی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے کر لے اور کہہ دے کہ معاذ اللہ بے پڑھا یا جن کو پڑھنا نہ آتا ہو
لوگوں کے لیے استعمال ہوگا تو اور ہوگا، رسول اللہ علیہ السلام کے لیے جب استعمال ہوگا. اس پر بھی میرا پورا بیان جو ہے وہ لفظ امی پر یار میں کیو ٹی وی کا موجود ہے، وہ سماعت کیا جا سکتا ہے. پورا بیان اس لفظ پر ہے کہ رسول اللہ علیہ السلام کی یہ کیسی بے مثال شان ہے. اب یہاں پر آپ توجہ کیجئے نا یار، یہ سارا علم قرآن کہاں سے آیا؟ زبان مصطفیٰ سے آیا. اب مجھے ایک بات کی سمجھ نہیں لگتی، اتنی بڑی پگڑی باندھ کے کہ سر سنبھالنا بھی مشکل ہو جائے، سمجھ آ گئی؟ لٹھے کا سوٹ پہن کے بڑے سے بڑا اپنے نام کے ساتھ القاب لگا کے کوئی بیٹھے اور کہے کہ حضور علیہ السلام کو معاذ اللہ علم نہیں تھا، یا حضور علیہ السلام کو یہ نہیں آتا تھا یا وہ نہیں آتا تھا. ارے حضرت، آپ اس اتنی بڑی مسند میں جو مفتی بن کے بیٹھے ہو، شیخ بن کے بیٹھے ہو، شیخ الحدیث کہلا رہے ہو، بڑے صاحب علم سمجھ کے لوگ آپ کے ہاتھ چوم رہے ہیں، نذرانے بٹور رہے ہو، بتاؤ جس کی باتیں سے چند باتیں سیکھ کے تم اتنے بڑے عالم بن رہے ہو اس کو علم نہیں تھا؟ جس کے علم کا سمندر سے چند قطرے حاصل کر کے تم بڑے عالم بن کر دنیا میں لوٹ کما رہے ہو، ان کے بارے میں کہتے ہو کہ ان کو علم نہیں تھا؟ او میرے بھائی، ذرا غور کرو، سارا علم قرآن کس کی زبان سے آیا؟ سارا علم حدیث کس کی زبان سے آیا؟ بتاؤ، یہ جو بڑے بڑے فقہا ہیں ان کو سب کچھ کس کی خیرات سے ملا؟ یہ جو بڑے بڑے مفسرین ہیں ان کو سب کچھ کس کی خیرات سے ملا؟ یہ تو یہ ہے، اگر کوئی لا کا اسٹوڈنٹ ہے نا، سمجھتا ہے کہ لا علم کا بہت بڑا مقصد ہوتا ہے. آج دنیا کی یونیورسٹیز میں جا کے ریسرچ کرے، مسلمانوں کی نہیں، لندن میں چلے جاؤ، لا کی سب سے بڑی یونیورسٹیز میں سے ایک یونیورسٹی لندن میں لنکن یونیورسٹی ہے. لنکن یونیورسٹی لندن میں پروفیسرز کے نام لکھے، بلکہ وہ مجھے اپنے سوشل میڈیا پہ شیئر بھی کروں گا، مجھ تک وہ پہنچا بھی، میں نے اس کی تصویر بھی منگوائی پچھلے دنوں. لنکن یونیورسٹی میں مین جگہ پر بڑے بڑے کامیاب ترین لائرز کے نام لکھے ہیں. میں نے بڑی محنت سے وہاں اندر جانا جو ہے وہ مشکل ہوتا ہے، بڑی محنت سے وہاں کی تصویر بھی حاصل کی ہے. میں آپ حضرات تک پہنچا، سوشل میڈیا کے ذریعے پہنچ جائے گی آج کل میں. وہاں پر دنیا کے کامیاب ترین قانون دانوں کے لندن یا لنکن یونیورسٹی میں نام لکھے ہیں. آپ کو پتا ہے آج بھی لا کی دنیا کی سب سے بڑی یونیورسٹیز میں سے ایک یونیورسٹی جہاں سے محمد علی جناح قائد اعظم نے بھی جو ہے وہ قانون پڑھا، لنکن یونیورسٹی لندن میں، اور قائد اعظم نے بھی اس کا ذکر کیا کہ میں نے وہاں یہ دیکھا پڑھا تو میرے دل میں لا پڑھنے کا مزید جذبہ آیا. لنکن یونیورسٹی لندن میں آج بھی دنیا کے کامیاب ترین قانون دانوں کے نام لکھے ہیں، اور سب سے اوپر لکھا ہے سب سے کامیاب قانون دان محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم. آج اگر کوئی میڈیکل پڑھنا چاہے، میڈیکل پڑھنا چاہے گا وہ حیران ہو جائے گا، حیران ہو جائے گا کہ جو چیزیں آج میڈیکل سائنس انویسٹ کر رہی ہے، میڈیکل سائنس ذات رسالت صلی اللہ علیہ وسلم نے 1450 سال پہلے بیان کر دیا. ابھی یہ کووڈ آیا، کتنا عرصہ لگا WHO کو اس کی پریکاشنز بیان کرنے میں، دیکھا اس کو سٹڈی کیا، پھر دیکھا اس کی پریکاشنز کیا ہو سکتی ہیں. 1450 سال پہلے جاؤ، آج بھی بخاری مسلم میں جہاں کتاب التاؤن، جہاں تاؤن کے سے متعلق حضور کی حدیثیں موجود ہیں، تاؤن کے وائرس سے بہل ہی آج WHO کی ریسرچ رکھو اور حضور کی وہ حدیث رکھو جو حضور نے اس کی پریکاشن عطا فرمایا. حضور نے فرمایا، یہ کہہ رہے ہیں نا 6 فٹ کا فاصلہ، انہوں نے کہا تھا کووڈ میں، بزبان قرآن ارشاد ہوا، رسول اللہ علیہ السلام کی زبان سے ارشاد ہوا. جب وہ سارا ڈاکٹر کیت مور کے آگے رکھا گیا کہ انسان کس طرح سات مراحل میں اس کی تخلیق ہوتی ہے، پھر کس طرح انسان کا جسم تخلیق ہوتا ہے، جب یہ چیز، یہ ریسرچ اس کے آگے رکھی گئی انسانی تخلیق کے متعلق، انسان کا جسم کیسے تیار ہوتا ہے، کس طرح مراحل میں تیار ہوتا ہے، اللہ اکبر، ڈاکٹر کیت مور نے کہا، جب بتایا گیا کہ اس طرح 3 پردوں میں، اور حضور علیہ السلام نے بھی جب کچھ ارشاد فرمایا، جب وہ ساری ریسرچ اس کے آگے رکھی گئی، ڈاکٹر کیت مور نے کہا ماننا پڑے گا کہ جس کی یہ ریسرچ ہے حضور کا اس میں گرامی لیا، ان کے پاس کوئی بہت ہائی کلاس کی جو ہے وہ مائکروسکوپ ہے، ہائی کلاس کی ان کے پاس کی الٹراساؤنڈ مشینز ہیں، ہائی کلاس کی ان کے پاس جو ہے وہ ٹیکنالوجی ہے جس کے ذریعے انہوں نے یہ بتایا. جب اس کو یہ بتایا گیا نا کہ یہ ذات نے آج ارشاد نہیں فرمایا، یہ حضور علیہ السلام ہیں، مسلمانوں کے نبی ہیں، ان کا کہنا ہے کہ میں اللہ کا نبی ہوں اور خاتم النبیین ہوں، 1450 سال پہلے انہوں نے یہ بتایا. ڈاکٹر کیت مور نے کہا اگر انہوں نے یہ 1450
سال پہلے بتایا اور وہ کہتے ہیں کہ وہ اللہ کے نبی ہیں تو مجھے کسی اور دلیل کی ضرورت نہیں ہے میں گواہی دیتا ہوں وہ اللہ کا سچا رسول ہے کیونکہ یہ کسی عام انسان کو 1450 سال پہلے پتا چل ہی نہیں سکتا ٹیکنالوجی کے بغیر یہ پتا چل ہی نہیں سکتا میڈیکل سائنس حیران ہے آج کسی بھی معاملے میں دیکھ لو میڈیکل کے متعلق بھی جو حضور نے ارشاد فرمایا دنیا حیران ہو کے بیٹھی ہے حیران ہو کے بیٹھی ہے پھر کسی اور معاملے میں دیکھ لو ریاست کو کیسے قائم کرنا ہے ریاست کیسے چلائی جاتی ہے رسول اللہ علیہ السلام کے حدیث کو دیکھو دنیا حیران ہوتی چلی جا رہی ہے سائنس کی میں نے تو ایک بات پیش کی میڈیکل سائنس ہو یا دوسری سائنس ہو ٹیکنالوجی ہو لوگ حیران ہوتے چلے جا رہے ہیں تو جو رسول اللہ علیہ السلام نے 1450 سال پہلے ارشاد فرمایا آج وہ سب کچھ ہوتا نظر آ رہا ہے لا میں حضور نے کیا فرمایا اس پر پی ایچ ڈیز ہو رہی ہے سائنس میں حضور نے کیا فرمایا اس پر پی ایچ ڈیز ہو رہی ہے میڈیکل میں حضور نے کیا فرمایا اس پر پی ایچ ڈیز ہو رہی ہے اور سب سے بڑی بات جس پر دنیا حیران ہے آج سے 10 سال پہلے جس کو جدید تحقیق سمجھا جاتا تھا آج وہ تحقیق پرانی ہو چکی ہے آج اس کو قدیم سمجھا جاتا ہے آج سے 50 سال پہلے حکومت نے جو پالیسیز بنائی تھی آج ان کا اگر کوئی ذکر کرے تو لوگ ہنسیں گے آج کا دور کی بات کرو 50 سال میں زمانہ بدل چکا ہے 50 سال پہلے کی پالیسیاں آج بیان نہیں کی جائے گی 50 سال پہلے جو دنیا کے مسائل تھے آج وہ مسائل نہیں ہے آج ہم بچوں کا وہ مسائل کہانی کے طور پر سناتے ہیں کہ 50 سال پہلے ایسا ہم نے سنا ہے ہوا کرتا تھا یا 50 سال پہلے دنیا کے یہ مسائل تھے ہائی ٹیکٹ کے بعد 10 سال کے بعد پہلی تحقیق پرانی ہو جاتی ہے نئی تحقیق نافذ العمل ہوتی ہے 10 سال پرانے قانون بعض اوقات تو نافذ العمل بھی نہیں رہتے لیکن 1450 سال گزر گئے میرے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی تحقیق کو اگر رکھو حدیث کو اگر رکھو قانون کو اگر رکھو ارشادات کو اگر رکھو اور نیچے میرے نبی کا نام نہ لکھو تو دنیا کو لگے گا یہ آج کا دور کے کسی جدید محقق کی تحقیق ہے جس آج 2024 کے کسی جدید ترین محقق نے آج کا دور کو دیکھ کے یہ فیصلہ کیا ہے یہ میرے نبی کی شان ہے 1450 سال گزر گئے میرے نبی کی ایک بات کو بھی کوئی یہ نہیں کہہ سکتا کہ یہ پرانے دور کی تحقیق تھی ہاں لوگ حیران ضرور ہوتے ہیں کہ 1450 سال بعد اتنی ریسرچ کے بعد دنیا آج جہاں پہنچ رہی ہے 1450 سال پہلے عرب کے صحرا میں بیٹھ کے اللہ کے حبیب نے یہ سب کیسے بیان کیا اتنا علم کہ سائنس حیران اتنا علم کہ علماء حیران اتنا علم کہ سائنٹسٹ حیران اتنا علم کہ قانون کی یونیورسٹیاں حیران اتنا علم کہ پولیٹکس والے حیران اتنا علم کہ ڈاکٹر حیران پھر بھی تم کہو امی کا پڑھنا نہیں آتا تھا تو ارے عقل پہ ماتم کرو ساری دنیا کا علم جہاں سے آ رہا ہے اس کو پڑھنا نہیں آتا تھا لیکن مکر والوں اب سوال یہ ہے اب سوال یہ ہے کہ حضور علیہ السلام کے لیے اگر لفظ امی کا استعمال ہوگا بات یہ ہے کہ حضور علیہ السلام پڑھے کس سے امی کا معنی جب حضور کے لیے کیا جائے گا تو پتہ کیا کیا جائے گا جو دنیا میں کسی سے نہ پڑھا ہو جو دنیا میں کسی سے نہ پڑھا ہو یہ نہیں کہ پڑھنا نہیں آتا اب علم دیکھو نا میں نے بتایا لا حیران ہے قانون دان حیران ہے سائنٹسٹ حیران ہے ڈاکٹر حیران ہے ریسرچرز حیران ہے علماء حیران ہے دنیا حیران ہے کہ 1450 سال گزر گئے ہر علم ایک دور کے لیے ہوتا ہے پھر وہ ہسٹری بن جاتی ہے تحقیق 1450 سال اگر ہر سال کسی کے علم سے روشن نظر آ رہا ہے تو وہ مصطفیٰ کا علم ہے پھر یہ تو نہیں کہا جائے گا کہ پڑھنا لکھنا نہیں آتا تھا پھر یہ کہا جائے گا کہ ہر معاملے میں سب سے زیادہ اگر کسی کا علم اتھارٹی ہے تو وہ میرے مصطفیٰ کا علم ہے لیکن اب مطلب یہ ہوگا کہ تو دنیا میں کسی سے نہیں پڑھا اب سوال یہ کیا جائے گا اگر دنیا میں کسی سے پڑھا ہی نہیں تو پھر اتنا علم آیا کہاں سے سمجھ رہے ہیں اب یا نہیں سمجھ رہے پنجابی بولا کیڑی بوجھو کون سی بولی بولتے ہو آپ لوگ فرینچ بولو آتی نہیں ہے کیسے بولوں نہ آپ کو آتی ہے نہ مجھے آتی پھر سوال یہ ہوگا
کہ اگر اتنا علم ہے تو پھر یہ علم سیکھا کہاں سے؟ جواب آئے گا یہ نبی تو امی ہے، یہ تو دنیا میں کسی سے پڑھا ہی نہیں ہے۔ اب پھر سوال یہ ہوگا اگر دنیا میں کسی سے نہیں پڑھا تو اتنا علم آیا کہاں سے؟ اللہ فرماتا ہے میں بتاتا ہوں، علمک ما لم تکن تعلم۔ ایک تو الرحمن علم القرآن، حضور کو اللہ نے قرآن سکھایا، پھر خلق الانسان علمہ البیان، پھر یہاں انسان سے مراد حضور ہے، اور پھر علمہ البیان کا اللہ نے حضور کو بیان سکھایا، اور پھر ایک اور مقام پہ وہ علمک ما لم تکن تعلم۔ حبیب آپ کو میں نے سکھایا وہ سب کچھ جو آپ نہیں جانتے تھے۔ اب اللہ نے کہا اگر حضور کا استاد دیکھنا چاہتے ہو تو دنیا میں نہیں ملے گا، حضور کا استاد اللہ خود ہے۔ حضور اگر پڑھے ہیں تو اللہ سے پڑھے ہیں۔ بتاؤ کیا یہ حضور کا پروٹوکول تھا کہ دنیا میں کوئی حضور کا استاد بنتا؟ کیا یہ حضور کا پروٹوکول تھا کہ تمام انبیاء جس کی شانوں میں رتب اللسان رہے اس کا کوئی بندہ اور استاد بنے؟ کیا حضور کا یہ پروٹوکول تھا کہ نبی جس کا امتی ہونے کے لیے دعائیں مانگے کوئی اور اس کا استاد بن جائے؟ کیا یہ حضور کے پروٹوکول کے مطابق تھا کہ آدم کی توبہ جس کے صدقے قبول ہو رہی ہے، نوح کی کشتی کو جس کے صدقے کنارہ مل رہا ہے، آج حضرت ابراہیم علیہ السلام کے صدقے، ابراہیم علیہ السلام کے لیے جس کے صدقے باغ بن رہی ہے، کیا خیال ہے اس کا استاد کوئی اور بنے؟ کیا یہ حضور کا پروٹوکول تھا کہ جو مقصود کائنات ہے اس کا پروٹوکول اس کا استاد کوئی اور بنے؟ تمام انبیاء جس کی شان بیان کرتے رہے اس کا استاد کوئی اور بنے؟ کیا حضور کا یہ پروٹوکول تھا کہ اللہ کا حبیب ہو اور استاد بنے کوئی اور؟ نہیں نہیں۔ کیا حضور کا یہ پروٹوکول تھا کہ ہر نبی کا دور میں حضور حاضر و ناظر؟ کیا حضور کا یہ پروٹوکول تھا کہ لباس سے بشریت تو اب آ رہا ہے؟ حضور تو نور ہے اور پہلے سے موجود ہے، پہلے سے موجود ہے اور استاد کوئی اب بن رہا ہے جب لباس بشریت میں آئے؟ کیا یہ پروٹوکول تھا یا پروٹوکول نہیں تھا؟ اس لیے تو اللہ نے فرمایا کہ دنیا میں کوئی ان کا استاد نہیں ہے، میں نے انہیں سب کچھ پڑھا کے بھی بھیجا ہے اور سکھا کے بھی بھیجا ہے۔ اب بتاؤ جب اللہ نے کہا نا وہ اللہ کا مالم تو بنتا عالم، بہت زیادہ لوگ ٹپے سڑاندے نے، میں نو آندے نہیں۔ جب حضور علیہ السلام، جب اللہ تعالیٰ نے یہ ارشاد فرمایا نا وَعَلَّمَكَ مَا لَمْ تَكُنْ تَعْلَمُ، آپ کو سکھا دیا ہم نے سب کچھ جو آپ نہیں جانتے۔ میں علماء کی بات نہیں کر رہا، یہ جو میں نے جملہ کہا، میں نے آپ کو سکھا دیا سب کچھ جو آپ نہیں جانتے تھے۔ اللہ اکبر۔ اب یہاں سے واضح ہوا علم مصطفیٰ کی ذمہ داری اللہ نے لے لی، اب حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی نالج کی ذمہ داری اللہ نے لے لی، علم مصطفیٰ کی ذمہ داری اللہ نے لے لی۔ اب اگر اللہ نے یہ تو نہیں فرمایا کہ ہم نے کسی خاص سپیسیفک چیز کا، کسی خاص چیز کا علم حضور کو سکھا دیا، فرما دیا ہم نے سکھا دیا وہ سب کچھ جو یہ نہیں جانتے تھے۔ اب ہر معاملے میں علم مصطفیٰ کی ذمہ داری اللہ نے لے لی۔ اب اگر کوئی حضور کے علم میں نقص نکالے گا نا تو ذمہ داری حضور نے نہیں لی، ذمہ داری اللہ نے لی ہے۔ اب اگر کوئی حضور کے علم میں نقص نکالے گا تو حضور کے سیکھنے میں نہیں اللہ کے سکھانے پہ نقص نکال رہا ہے۔ میرے مصطفیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کو اللہ نے ہر علم عطا فرمایا۔ اچھا میں آپ سے گزر ہی لگتا میں آگے اس آیت پہ کلام کر سکوں گا وقت کی وجہ سے، ایک سوال کرتا ہوں، آؤ بتاؤ اگر یہاں بکر کی کوئی یونیورسٹی، بکر میں یونیورسٹیاں ہوں گی یقیناً، بکر کی یونیورسٹی کسی بندے کے بارے میں یہ کہے کہ اس کی ہر بات کو ہم اون کرتے ہیں، جو یہ بات کر دے ہمیں اس کے علم پر اتنا اعتماد ہے کہ وہ یونیورسٹی کی بات کہلائے گی، لوگ حیران ہوں گے یا نہیں ہوں گے؟ لوگ کہیں گے بکر والے کے بھائی اصل عالم تو یہ ہے، اصل صاحب علم تو یہ ہے کہ بکر کی یونیورسٹی کہہ رہی ہے کہ اس کی ہر بات کو یونیورسٹی اون کرتی ہے، یونیورسٹی کو اس کے علم پہ اتنا اعتبار ہے۔ اب بتاؤ کہ اسلام آباد کی یونیورسٹی کسی کے بارے میں یہ کہہ دے تو پورا پاکستان اس کو قدر کی نگاہ سے دیکھے گا کہ بھئی ایسا علم ہے کہ اسلام آباد کی سب سے بڑی یونیورسٹی نے کہہ دیا کہ اگر یہ کوئی بات کر دے گا نا تو اس کی ہر بات یونیورسٹی کی بات ہوگی، یونیورسٹی اس کو اون کرتی ہے۔ لوگ کہیں گے کیا بات ہے بھائی، اس کی اتنا اعتبار ہے اس پر یونیورسٹی کو، کہیں کوئی غلط بات کر ہی نہیں سکتا، اس کا مطلب اس کا علم بڑا مضبوط ہے۔ اگر آکسفورڈ یونیورسٹی کسی کے بارے میں یہ کہہ دے پوری دنیا میں اس کو قدر کی نگاہ سے دیکھا جاتا ہے کہ آکسفورڈ یونیورسٹی کو اس
اس کی بات پر اتنا اعتبار ہے کہ یہ غلط بات کر ہی نہیں سکتا کہ یہ جو کہتا ہے وہ یونیورسٹی اس کو آن کرتی ہے. اب بتاؤ اگر اللہ کسی کو کہے کہ وما ینتقون الہوا ان ہوا الا وحی یوحا, یہ اپنی مرضی سے تو کچھ کہتا ہی نہیں, یہ جو کہتا ہے وہ مجلہ کی وحی ہوتی ہے, اس کے علم پہ کوئی شک ہو سکتا ہے؟ اس کے دل پہ کوئی دوسری بات ہو سکتی ہے؟ پھر معلوم نہ اگر اس کائنات میں کسی کا علم سب سے بلند ہے اور کسی کی بات خلقت میں سب سے اٹل ہے تو اللہ کے حبیب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی بات ہے. اس لیے تو اعلی حضرت نے کہا کہ میں نے سائے آپ کے کلام ہر بیان کے مقابلے میں ایک بیان ہوتا ہے. بہت اچھی لگ گئی آپ کو ایک بیانیہ, بہت اچھی لگ گئی آپ کو ایک بات, اس سے بہتر بات مل گئی تو وہ پہلی بات بھول جائے گی. بہت اچھا کلام لگ گیا اس سے اچھا کلام سنا تو پرانا کلام بھول جائے گا. کسی کا بہت اچھی بات لگی جب اس سے اچھی بات لگی تو پہلی بات اردو سمجھ آتی ہے. کس کس کو سمجھ آتی ہے ہاتھ اٹھا کے بتاؤ, کس کس کو سمجھ لگ رہی ہے تاکہ میں پتا بھی چلے نا مجھ دیکھ کے بینتے نہیں بجا رہے ہیں. سمجھ آ کے اتنی جان لگاؤں اگلے کو سمجھ ہی نہ آ رہی ہو اور پھر اس کو یہی کہتے ہیں نا مجھ دیکھ کے بین بجا رہے ہیں, وہ تو نہیں کر رہا نا. ہاتھ اٹھا کے بتاؤ کس کس کو سمجھ آ رہی ہے. ہاں شکر تو وہ کیا ہوا, اتنی پنجابی آتی ہے الزامی. تو بات یہ ہے کہ کوئی بھی بیان اچھا لگے اس سے بہتر بیان سنا تو پہلا بیان بھول گیا. کوئی بھی کلام پہلا کلام اگر یہ والا اچھا ہوا تو بھول گیا. لیکن میں لسائے آپ کے کلام تھے نا, ان کو اس وقت عرب اپنی زبان پہ بڑا ناز ہوتا تھا, قادر الکلامی پہ بڑا ناز ہوتا تھا کہ بھائی ہمارے جیسی قادر الکلامی کسی اور کے پاس نہیں ہے. دوسروں کو عجمی کہتے تھے, دوسروں کو عجمی کہتے تھے, اللہ اکبر. لیکن جب رسول اللہ علیہ السلام کی زبان مبارک سے ارشاد ہوا ان کو کس پر ناز تھا, عرب کے اہل زبان کو, ان کے جو فصحا تھے ان کو کس پر ناز تھا, زبان پر, اپنے کلام پر, اپنی زبان پر ان کا بڑا ناز اور غرور تھا. لیکن اب حضور نے کچھ ارشاد فرمایا, اعلی حضرت کہتے ہیں آپ کے آگے یوں ہے کوئی جانے,
غالب کو کتنا بڑا شاعر مانا جاتا کہتا ہے بنے ہیں شاہ کا مصائب پھر ہے اتراتا وگرنا شہر میں غالب کی آبرو کیا ہے ورنہ کوئی کاوی نہ پاندا سمجھ آ گئی اعلی حضرت کو کسی نے کہا کہ ریاست نان پارا کا امیر ہے اس کا قصیدہ لکھ دے اگر آپ نے قصیدہ لکھا تو وہ تو بے مثال ہوگا اتنا نوازے گا جس کا تصور ہی نہیں کیا جا سکتا اعلی حضرت نے قصیدہ تو لکھا لیکن کیا لکھا کروں مدحا اہل لیکن پھر کبھی انشاءاللہ اللہ تعالیٰ اس محفل کو اپنی بارگاہ میں قبول فرمائے دوران گفتگو مجھ سے کوئی غلطی ہو گئی ہو تو میں صدق کے دل سے اللہ کی بارگاہ میں توبہ کرتا ہوں اللہ تعالیٰ ہم سب کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا نمک حلال اور وفادار رہنے کی توفیق عطا فرمائے اپنے عقیدے پر پکے رہنا سنیو یہ یاد رکھنا اس پرفتن دور میں جب لوگ ہمارا ہی لبادہ اور کے ہمیں لوٹ رہے ہیں سونا جنگل رات اندھیری چھائی بدلی کالی ہے سونے والو جاگتے رہیو چوروں کی رکھوالی ہے یاد رکھنا اپنی آنکھوں کو کھول کے رکھنا اپنے عقیدے کی حفاظت کرنا اپنے عقیدے پر قائم رہنا چاہے وہ عقیدہ توحید ہو چاہے وہ عقیدہ ذات رسالت خاتم النبیین محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے متعلق کوئی بھی عقیدہ ہو چاہے وہ عقیدہ حضور علیہ الصلوۃ والسلام سے متعلق کوئی عقیدہ ہو چاہے وہ عقیدہ صحابہ کے متعلق ہو چاہے وہ عقیدہ اہل بیت کے متعلق ہو اپنے عقیدوں پر قائم رہنا اپنے عقیدوں پر ثابت قدم رہنا کسی صورت اپنے عقیدے کو کسی کے حوالے نہ کرنا اور اس دور میں اگر عقیدے کی حفاظت چاہتے ہو
تو امام ربانی، حضرت مجدد الفیسانی، شیخ احمد سرہندی فاروقی رضی اللہ تعالی عنہ کی ذات ایک بہترین معیار ہے، امام اہل سنت امام احمد رضا خان بریلوی رحمت اللہ علیہ کی ذات ایک بہترین معیار ہے، سمجھ آگئی؟ عقیدہ اہل سنت کے اوپر، عقیدہ اہل سنت کی وادی میں یہ منجر نہیں بھیکے گا، سمجھ آگئی؟ اہل سنت کا نظریہ وہی ہے جو صحابہ کا عقیدہ نظریہ، جو محدثین کا نظریہ، جو تابعین کا نظریہ، یقیناً صحابہ کے ساتھ جو اہل بیت اطہار کا نظریہ، جو امام احمد رضا کا نظریہ، اس سے پہلے جو امام ربانی مجدد الفیسانی کا نظریہ، جو ابو منصور ماتوریدی کا عقیدہ، اہل سنت کا نظریہ اور اہل سنت کا عقیدہ وہی ہے۔ یہ طرح طرح کی گھاٹ کا پانی پی کے آگے تقریریں جھاڑتے ہیں سنیوں کے مجمع میں، ان کو بولو یہاں بولی بولنی ہے تو احمد رضا کی بولی بولو، یہاں بولی بولنی ہے تو مجدد الفیسانی کی بولی بولو، یہاں بولی بولنی ہے تو داتا علی حجویری کی بولی بولو، یہاں بولی بولنی ہے تو حضرت غوث اعظم کی بولی بولو، یہاں بولی بولنی ہے تو مشائخ چشتی اکابر کی بولی بولو، مشائخ نقشبند کے اکابر کی بولی بولو، سلسلہ قادریہ کے اکابر کی بولی بولو۔ آئی نئے نئے عقیدہ دریافت کرنے کی اجازت سنی نہیں دیں گے۔ کوئی نعت خوان ایسا شعر پڑھے جو سنی کا نہیں ہے، کالوں میں انگلیاں ڈال لو، نا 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 نا، یہاں پڑھنا ہے تو سنیوں کا، بائبل کرانے والا خبردار جو ان کو ایک روپیہ بھی دے اگر اہل سنت کے علاوہ کہیں کی بولی بولی، سمجھ آ رہی ہے؟ بلکہ پیسے دو نہیں پھاڑ دو کہ واپس کرو گے جڑے پہلے کمائے تھے، پھر بھیجائیں گے، سمجھ آ گئی؟ اہل سنت کے ہاں کوئی خطیب آئے اہل سنت کی بولی کے علاوہ کوئی بولی بولے کانوں پہ گلی ڈال دو، نا نا نا، ہم نے سننی ہے تو وہی بات سننی ہے جو ہمارے اکابر کی، ورنہ جہاں کیوں وہاں جاؤ، بے شک، سمجھ آ گئی۔ لیکن آخری بات یہ سنی کہ جب ہم عقیدے پر بات کرتے ہیں تو وہ ایک ہم نے اپنی دلیل کے ساتھ بات کر دی ہے، سمجھ آ گئی؟ گالم گروچ وار کوٹ جھگڑا تب شروع ہوتا ہے جب دلیل ختم ہو جاتی ہے۔ جب آپ نے عقیدے پر بات کرنی ہے، نظریے پر بات کرنی ہے، تو پھر آپ نے یہ ذہن میں رکھنا ہے کہ ہم نے حسن اخلاق کے ساتھ بات کرنی ہے۔ اپنے عقیدے کو دلیل کے ساتھ بیان کرو، اپنے عقیدے کو حسن اخلاق کے ساتھ بیان کرو، اپنے عقیدے کو اس خوبصورتی کے ساتھ بیان کرو کہ کوئی تمہاری بات سننے کی طرف متوجہ بھی ہو، سمجھا رہی ہے؟ یہ جو کلچر ہے ہم ایکسٹریمزم کی طرف نہیں جاتے کہ مار دو دھاڑ دو، جو ہماری فکر کا قائل نہ ہو اس کی ہم ایسی کی تیسی کر کے رکھ دیں گے اور پھر لوگوں کو قانون ہاتھ میں لینے کے لیے اکسائیں، یہ ہمارے اقابر کا طریقہ بھی نہیں ہے، نہ یہ ہمارا طریق ہے، نہ یہ اہل سنت کا طریق ہے، سمجھ آ رہی ہے؟ نہ ہم یہ کہتے ہیں کہ جو ہماری بات نہیں مانے گا، جو ہماری بات کے ڈنڈا اٹھا کے پیچھے چل پڑے، ہمارا کام ہے اپنے عقیدے کو بیان کرنا، سمجھ آ گئے؟ آج یہ 2024 کا مارچ ہے، حیرت ہو رہی ہے اب تک لوگ جو ہے اس بات میں ایجوکیٹ نہیں ہو رہے، بات سوال یہ ہے کہ یہ بتائیے کہ ہمارا کام ہے کہ اپنے عقیدے کو، اپنے نظریے کو، اپنی بات کو دلیل کے ساتھ لوگوں کے آگے بیان کر دینا۔ اب اللہ نے ہر ایک کو عقل دی ہے کہ وہ اس کو اپنائے نہ اپنائے، باقی سزا یا جزا کا فیصلہ اللہ کے پاس ہے۔ اور دیگر معاملات میں بھی آپ یہ ذہن میں رکھیے گا کہ جب قوانین موجود ہوں تو پھر کسی انسان کو قانون ہاتھ میں لینا، اور پھر اس بات پر آپ خدا را اس بات پر توجہ رکھیے گا کہ لوگوں کو قانون ہاتھ میں لینے پر اکسانا، یہ قطعاً دین کے لیے، دین میں بھی جائز نہیں ہے کہ ہر انسان خود قاضی بن جائے اور فیصلے کرتا رہے اور فیصلے سناتا رہے اور قانون ہاتھ میں لے، اور نہ ہی یہ پاکستان کے آئین کے مطابق جو ہے وہ اس کیا وہ ہے۔ تو اس طرح کی باتیں نہ کریں کہ آپ کی دعوت اور تبلیغ کے اوپر جو ہے وہ ایکسٹریمزم کا جو ہے وہ لیبل لگ جائے۔ آپ دلیل کے ساتھ اپنی بات کریں، باقی قانون ہاتھ میں لینے پر نہ اکسائیں۔ اللہ تعالی ہم سب کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا نمک حلال اور وفادار رہنے کی توفیق عطا فرمائے۔ دوران گفتگو اگر مجھ سے کوئی غلطی ہوئی تو میں صدقے دل سے اللہ کی بارگاہ میں توبہ کرتا ہوں۔